سید مشتاق حسین شاہ صاحب پادشاہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله جتنے مومنین مومنات اس مجلس وچ حاضر ہوئے مالک چودہ دا صدقہ انہاں سارے دے نیک مقاصد پورے فرما تمام ذاکرین نظام دا پڑھیا میں حکیم دی نوکری میرے وارث میرے سائیں اپنے دربار وچ قبول فرما ہوں بنو کیونکہ پرانے نوکر سائیں دے ہوں سن ول آ گیا اگے صرف زور ہوں گا ہوں پڑھن کا طریقہ آ گیا ہوں ہولی ہولی پڑھیے تو وقت بھی کام پورا ہو سن پتا ہے تو سب وہ گھٹ کے بہت لا کر ترلے کریں گے نا منتے منتا وہ بولے آئے ہاتھ چاہے ہو کوئی سر ہلاو ہوں ہاں کرو ہاں میں تو کوئی نہیں آتا ویکھ رہے کہ میں کرتا کرتا وہ جدو مہر لا دے نا پھر وہ آپ وارث جڑے نام عزت دے نا وہ تو آپ مہربانی کر دیتا پہلی گل تو یہ کہ وہ اللہ ایڈا کریم ہے مہربان ہے بندہ انہیں منے جی منع حق ہے
ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਕਈ ਕਈ ਬੰਦੇ ਇਹਦੇ ਸੀਨਾ ਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਅੱਲਾ ਵੇਖਦਾ ਪਿਆ, ਵੱਟ ਵੀ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ। ਅੱਲਾ ਤਾਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਹਰ ਹਾਲ ਚ ਵੇਖ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਜੋ ਅੱਲਾ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਹੀ ਨਾ ਸਕਦਾ। ਚਲੋ ਉਹ ਦੋ ਟੱਕ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਬੰਦਾ ਕਰਿਆ, ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਤੇ ਬਸ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹ ਕਰ ਲਿਆ, ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਚ ਗਿਆ। ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ ਅੱਲਾ ਜੋ ਵੇਖਦਾ ਪਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਅੰਧੇਰੇ ਚ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਕੁੱਲੋ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣਾਏ ਕੋਈ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਗਵਾਹ ਹੈ, ਗਵਾਹ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਵਾਸਤੇ। ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਦੌਰ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਉਹ ਵੀ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਉਹ ਗਵਾਹ ਹੈ, ਵੇਖ ਰਹੇ। ਉਹ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਵੇਖ ਰਿਹਾ। ਸਾਡਾ ਐਸਾ ਨਬੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਪਸੀਨੇ ਦੇ ਕਤਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਬੀ ਬਣੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਦਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸਾਡਾ ਉਹ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭੁੱਲ ਸਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਬੋਲਦਾ ਜੋ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਹੈ। ਜੀ 40 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਬੀ ਨੇ ਬਣੇ, ਖੁਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕੌਣ ਤੋਂ ਨਬੀ ਬਣ, ਵਾ ਆਦਮ ਬੈਨ ਅਲ ਮਾਇ ਵਤੀ, ਅਜ ਆਦਮ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਮਿੱਟੀ ਚਾਈ, ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਚਾਈ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਥਾ। ਅਸਾਂ ਇਸ ਨਬੀ ਦੇ ਕਾਇਲ ਆ ਤੇ ਅੱਲਾ ਆਖਿਆ ਜੋ ਨਬੀ ਆਖੇ ਮੰਨ ਲਓ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਰੋਕੇ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਇਹੋ ਸਾਡਾ ਕੰਮ। ਹੁਣ ਜੋ ਜੋ ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਉਹ ਮੰਨਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਮਨ ਕੁਣ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਆਖੇ ਆਲ ਆਲੀ ਮੌਲਾ ਮੰਨਣਾ ਪਊਸੀ। ਜੇ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਮੰਨੇ ਤਾਂ ਵਾ ਤੈਨੂੰ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨਾ ਪਊਸੀ। ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਊ, ਅੰਨੇ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਈ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਬੈਠੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਊ। ਇਹਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੁਕ ਸਾਹਮਣਾ ਹੈ ਤੇ ਐਲੀ ਗੈਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੁਕੇਣ ਦਾ ਰਾਸਾ ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਐਲੀ ਗੈਲੀ ਕਰ ਪਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਮਨ ਜੀ ਬੈਠੇ। ਹਾਂਜੀ ਹੱਬਾ ਇਸ ਇੱਕ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਈ, ਕਹਿ ਕਹੋ ਇਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹਦਾ ਇੱਕੋ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਅਜਾ ਛੋਟਾ ਹੀ, ਉਹ ਮਰਨ ਲੱਗਾ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਸ ਵਿਰਾ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਅਸ਼ਕਬੂਸ ਨੂੰ, ਉਹ ਆ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਉਹ ਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਗੱਲ ਇਹ ਮੈਂ ਹਾਂ ਮਰੂ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸ਼ਾਹੀ ਸਭਾ ਤੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ, ਇਹਦਾ ਹੱਥ ਨਾ ਇਹਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੇ, ਤੇਰੀ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇਵੇ। ਇੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਣਿਆ, ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣੀ, ਸਿਰਫ ਸੁਣ ਲੈ। ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਔਲਾਦ ਨਦੀ ਨਾ ਅਤਾ ਕਰੇ ਤੇ ਬਖਸ਼ਾਈ ਦੇ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਚ ਕਰੇ, ਅੱਧੀ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਤੇ ਅੱਧੀ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ। ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਔਲਾਦ ਨਦੀ ਨਾ ਦੇਵੇ ਤੇ ਬਸ ਹਰਸ਼ਾ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਮਾਲਿਕ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਗੱਭਰੂ ਹੋ ਪਵੇ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਅਮਾਨਤ ਇਹਨੂੰ ਦੇ ਚੁਣੋ। ਸਕਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਵਸੀਅਤ ਕਰਕੇ ਮਰ ਗਿਆ। ਚਾਚਾ ਹੁਣ ਉਹ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਫਤਾ, ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪੁੱਤ ਜਿਹੜਾ ਚਾਚੇ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਹੋਇਆ ਫਤਾ, ਉਹ ਫਤਾ ਪਲਦਾ ਪੇ ਤੇ ਚਾਚਾ ਉਹਦਾ ਸ਼ਾਹੀ ਪੱਤਰੇ ਦੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਇਹਦਾ ਗਬਰੂ ਬਣੇ ਜੇ ਇਹ ਵਿੱਚ ਪਿੱਲਰ ਖਲੋਤਾ। ਜਣਾ ਬਣਿਆ ਹੁਣ ਉਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਮੇ, ਹੁਣ ਕਈ ਨਾਲ ਰੋਲ ਤਾਂ ਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਖੁਦ ਵਿੱਚ ਇਤਨੀ ਅੱਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਉਹ ਜੰਗਲ ਚ ਬਣੀ ਤੇ ਛੁਪ ਛੁਪ ਕੇ ਨਾ ਦਰਖਤਾਂ ਨੂੰ ਟਹਿਣੀ ਚ ਪਕੜ ਕੇ ਨਾ ਜ਼ੋਰ ਮਾਰ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸਮੇਂ ਪੱਟ ਕੇ ਭਰਾ ਜਾ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਕਰੇ ਨਾ ਪਤੇ ਪਟੇ ਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਨੇ ਫਰਤਾਦ ਫਤਾ ਹਵਾਈ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ। ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗੇ ਬਈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਜੰਗਲਾਤ ਚੋਂ ਦਰਖਤ ਕੌਣ ਪਟਿਆ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਈ ਰਹੀਆ ਤੇ ਬੰਦੇ ਵੇਖ ਲਿਆ, ਉਸ ਦੂਏ ਹਿੱਕ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਉਸ ਅੱਗਾ ਦੱਸਿਆ, ਉਸ ਅੱਗਾ ਪੂਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਫੈਲ ਗਈ ਬਈ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਰੜੀਆਂ ਕੱਢੀ ਖਲੋਤਾ, ਇਹ ਦਰਖਤ ਇਹ ਪਟਿਆ ਰਾਜ। ਉਹ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਹਬਸ਼ ਦੇ ਮੁਲਕ ਤਾਕਤ ਦੇ ਚਰਚੇ ਬੜਾ ਸਪੀਕਰ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਣੀ ਬੜਾ ਸੋਟੀ ਜਿਹੇ ਸਪੀਕਰ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਦਿਲ ਲੱਗ ਜਾ। ਕਈ ਕਈ ਸਪੀਕਰ ਕਈ ਦੀ ਬਸ ਦੁਆ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਪੀਕਰ।
بچہ بڑی طاقت ہے بیٹھو تاج بڑی طاقت چرچے ہو گئے بھاؤ او بڑا سورے ہوئے کی کر پر چھڑے دے ڈالیاں تے جڑے سوانے نے لگ دے پتہ نہیں ایک دن بازار چاوے پیا رئیت دے کوئی بندے سامنے آئے انہاں آکھا شرا دا سانو تیرے نال ایک کام رکو رک گیا انہاں آکھے اے دسو تو جو شرا دا اے تے شاہی وسواری تیرے پیو جس نے وصیت کیتی ہے بھران اسا کول اسا تے شاہی مان تے تو شاہی کان تے درخت پٹیندا رس اس آکھے چاچے پیو نے بولتا میں پالیا میں کیوں انہوں آکھا بھائی تو چھوڑ تے میں طاقت بان دے بیٹھا ٹھیک ہے بیٹھا رہے طریقے سکھائی وہ سکھائیے جو اخیر کر دیا سکھایا کی کرنا آخر چاچے کول بن بھائی اسے پلنگ پہ جتنے ستا پی ہوئے پٹھی تو سکتا نہیں مٹھی بھرنے لگ بنے اللہ دے تو بعد وقت سکون آسی تے بات تو پوچھے چاچا سنا طبیعت دا کی حال بس تاکی ہے ایک گل کرنے اگلے دات ہو تینو آپ دے سیسی منو آئے پیڑے آئے پیڑے آئے پیڑے آئے پیڑے ساتھ چھوٹوئے نئے جس لو اپنے دو دس دس کے رجے جائیں آخر ہے اوہ اوہ چاچا تو تو بڑا بیمار ہے لہذا اے بقایا وقت جڑا زندگی دا تیرا نہ دے تو او آرام دے نال گزار تے شاہی والا بھار او جڑے میں تے ہن میری فام نے بھی کہیا ہے تے مقصد تے میں پہنچتا کیویں جویں رئیت سمجھایا اس چاچے نوں انیا کیا اگے چاچا ستا پیائی اٹھی بیٹھا نوکر نوں تو تکیے سجو قبول رکھو ٹھٹا صاحب ہر کہتا میں تے سمجھیا تو بڑا لائق تے سیاں تے شریف پتا رہندا میرا کام آئی حکیم سجنا جتھو کوئی لگا میں تیری واسطے سجے ہوں جی تو ٹھیک نہ ہوئے تو میں کی کراں ان حکیماں نوں میری میرے مرض کا پتہ ہی کوئی نہیں اچھا چاچا تو ہم کہڑا مار دے تین پتا ہے بالکل میں پتا میں تو چاند ہویا میں بیماری کیڑی ہو سکے دس وقت لکائی کیوں پہ کیڑی بیماری ہو سکے سوچ ایسے باپ ہوں فتا پائے ہاں گپو بیٹھا جناب چاچے دے سامنے چاچا پر لڑائی آئی تے سوک سوک کے تیلی ہویا پیا چاچے انہوں نے آکھیا عرب ملک نہیں تھائی دیکھو نا نہیں تو سنے ہے ایدے عرب ملک ہے اور لا کیا اتھے کئی کھجی علی زمین اتھے محمد نامی شخص پیدا ہوئی اس علاقے نو آدھے نہیں مدینہ محمد دا تے او محمد آدھائی میں نبی ہوں تے او آدھائی اللہ ہے کے اتھے سارے گھر جنین دے نہیں خدا او آدھائی اللہ ہے کے بندے انہوں آخیا بھی کھا تو آتا ہے انہوں دشین دائی وہ دشین دائی کوئی نہیں تو سا میں جر بیدے بیٹھو یہ گل میں توڑی وجہ تو کی تھی میں توڑی نال گل کرنے لگا تو باری آلے پاک کرنے لگا اے یہ باری کا بار کرنے لگا اے بان کر سکتے اے چوب چھوٹ بندے اے رسول آپ بان چاچے گل مری نہیں اسلام دے خط لکھدا میں مدینے والے محمد کا قاصد ہوں وہ اللہ دا نبی تے آخری او دا اللہ ہے کہ اے اسلام او دا دین ہے تے اے دعوت دتی ہے اے خط پڑھ لو اسلام قبول کرو
پہلے خاتے کو اسلام قبول کر بنے تفابے جو کوئی نہ کرے تو وہ تو دعا خاتے جائے تو انواع کیا نہیں اسلام قبول کرو باتی کوئی نہ کرے تو وہ تو تریہ خاتے ہون کابو ہو بڑھا وہ تریہ خاتے لکھتا ہے چھوڑا میں جر ویچے میرا تیری زندگی ترائے خاتے لکھتا ہی بڑے پیال دا اسلام دیا دعوتا دے لئی جنت جہنم دشیر دے چنگا کام کرے سو تو جنت ویسو اتنے دو دیا نہ رہا دیا تو بڑے کوئی تصویر ہے جی چنگے نہ کرے تو سیدھے دھوم والے پاس جہنم سٹ دے رہا ساری زندگی وہ چائے خط لکھ کے نا جی کوئی نہ اسلام قبول کرے تو بعد چوتھا خط لکھتا لڑائی دا خطان ہوا ہے میں مدہ رہا کب روا اس دو میں ہاتھ رکھے ڈھاک تھا تو سکے چاچا جھڑ دا تو بات کیوں ہویا حوصلہ میرا بندے نو آکھے میں گل پوری ہوں اندے اس مدینے والے محمد پہلوان کے سنا علی جتنی فوج ہوئے کٹ رڑیاں دے دے اچھا وہ جا کے چاچا بند کر کر میرا بند جدا محمد دا پہلوان میرے سامنے آیا سر پاوے انہوں اپنی طاقت تے نہ جان بڑی طاقت دے اور جا کے حوصلہ میرا بند تے گل ہن تے میری پوری نہیں ہونی جی تم کابڑیا کھلوتا نا ان یار مکے والے کافر کبڑی گئے مدینے والے محمد لڑ پے جی انہاں ایک خندق کا مقام ہے مدینے دے نال اوتھے جناب انہاں جنگ دا پروگرام تے بنایا انہاں دے علاقے چ پہلوان آئی جدا نا آئی عمر ابن عبد الله او ہزار بندے نال لڑدا او کلا تے کدی انہوں لڑائی کرنی پاونی آنا تے ہزار تو ایک دو بندے گھٹ ہوئے نا اور روز کھلو گئی پہلے ہزار پورا کرو میں تو تاں لگتا پہلے پورے ہو میں نہیں لڑتا پہلے ہزار پورا کرو اور روز کھلو گئی وہ اتنے تنگ ہوئے نا مکے والے قریشی تے غصہ ہی انہوں مدینے والے محمد تے انہوں دی مینا دلا تے کوئی لالچ مالچ دے کے نا ایک دے مقابلے چ ایک آندا او محمد پہلوان میرے تو پہلے مار دیتا اس نو او پہلوان یا علی پتا کیا یا علی پتا کیا چاچا تو جو چھپے ہوئے ہو بیمار تینوں پتہ نہیں جڑی طاقت میرے تھی ہوں دس میں لڑ سا اس نے کہ میرے کو میری گل سن لے بچ مت بول میں سات دن چوی کھاتا ہے پہ ترائے اسلام دی دعوت والے تے چوتھا لڑائی والا میں ہوں لاندا وینا بچ بچ کس لے محمد آیا آیا اور اگر چاچا چاہے اگے مینوں دس ہی نہیں بچے بچے بیمار رہے تو ہن ان کر پتہ نہیں او کڈن آوے نہ میں انہاں دا پروگرام رہ بنے تو اتھے بیماری تو مر بنے تو میں عربی نسل دا بڑا گھوڑا منگا دے دو رکابا تے میں نو پانچ سات نوکر دے تے میں اگا ہوئی نا مدینے توڑو وان کے تنو علی دا سہران دے وان بادشاہ یہ سے ہو سکے پرو مورا جا مورا جا دیتی ہے جیب پالا میرا پوتر جی توں ادو جیندہ آ وجے تینوں منگنی کاشا نہ پوسی ہر شخص تے نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ ایمان نعرہ یا اچھا تمہید مکی ہونی ہے اور جناب گھوڑا ہی مل گیا نوکر ہی مل گئے انہوں سات دہاڑے لگے نہیں تو بھاوے لگے نہیں آج یہ مدینے کے مشرق والے پاسوں آئے اسی پاسوں باغے میں ویکھا اللہ کرے تو سی ویکھا بندے آتے ہیں جو باغ یہودیاں دا اساں جڑے سید آئے سانو یہ گل چنگی نہیں لگی بھائی ہر کہیں تے ٹپا زمین دا تے سانو دے دادے تے کاشا نہیں اساں یہ آتے ہیں بھائی شاہین اپنے باغ نو پانی لائی کرو تے باغ کھجورا دے کھجیاں دا باغ آئی سرکار دا قد انہی ہائی جویں انسان دا پورا ہوندے
جیویں سارے قادر کتنے لکھے ہونے ٹھیک ہے نا اے اے قادر ہی تے فتح دا قادر میں اگے دسیا اے گھوڑے تے بیٹھا ہی وقت یہ دے پیر زمین تے لگ دے یہ دا قادر ہے اے سن نوکر نو آکھیا کوئی بندہ کھجیاں نو پانی لائی کھلو تے پوچھئے تے صحیح ہے کولو مدینہ جی ہوئے یا جا ہور پاس ہے اے سن سات مارے سات سن لو بسم اللہ گھوڑے مولا نو پیا کے مولا نہیں ہے ہی نہ پتا اچھا جہاں بندہ طاقت والا ہوئے نا وہ اپنا شکل ہوئی سرکار نے بل چ رکھا چا مسکرا دے ٹہل دے یہ کول آ گئے یہ سن اتو ڈٹھا گھوڑے پہ بیٹھے اتھائی جان نہیں پھر میں ہاں اتھائی جان اے دس مدینہ ہی ہوئے فرمائی ہو او جڑا تھوڑا نبی محمد اتھائی ہے فرمایا ہولے بول اتھائی ہے ٹھڈا ہو گیا بھائی جان کتنا ٹھڈا ہوا دس جا پہلوان ہے سرکار نے فرمایا جی علی تو میں جاننا بندہ ہو جانا ہی کوئی پک نال گواہی اسے کد سچ ویسی سرکار فرمایا تو اس گل چھوڑ میں علی نو جانا اچھا محمد پہلوان تو جاننا فرمایا بالکل جاننا او دا قد کتنا ہے فرمایا جتنا میرا سرکار کو فرمایا بالکل میرے جتنا انچی دا ہی فرق نہیں بڑا ہسیا ہس ہس کے تک چپ ہویا پہلوان پہلوان علی فرمایا علی تو میری طاقت رتی دے نوکر پد مک گئے یہ قد علی جیتنا یہ جسم علی جیتنا یہ طاقت علی جیتنی جوان بالکل ٹھیک ہے فرمایا بالکل ٹھیک اچھا میں گھوڑے کو لانا پیا میرا قد ویخ میں آیا بتا علی نہ لڑے گھوڑے کو لتھا لتھا تو اگے ہی وجائی انہیں نہ بنیا بتا میرا قد وے قد وے بہت بڑا قد آخر میں علی نہ لڑنا ہے بڑا پہلے زور تھوڑا جہا لا لے تیرے نہ جی میں تیرے کو ڈاڈا ہو گیا پتہ لگا رہا گھر ہر پیسہ تو تیرے نال کی زور لانا ہے یار تو اللہ دی چھوٹی جی مخلوق ہے دل میرا کہیں کہنا تھا یا ایک انگلی یا دو نال مطلب چاہ کے نہ ایسا کرتا کہیں تو لبے نہیں سرکار فرمایا کہ چوکھا پا دے میں تیرے سامنے کھلوتا اے آئے میں کھلوتا کھلوتا تو من چا اے مولا اتنے کھڑے اتنے سن دو انگلی مولا کی کمر بند پائی کیوں زور مار دونوں چھٹ گئی دادا جوان تین پتا کوئی نہیں میری طاقت میں ان ہاتھوں ککر پٹن سرکار میں تین منع کیا ککر پٹن یہ جا تم چاہے پاس غلطی کر بیٹھا میں کبے ہاتھ میں تین چاہوں کمر بند ہاتھ پا کر جو زور مار تو پیڑ نکل گئی ناشتہ نہیں کیتا نا سور وہ چکر ہے سجی آپ چاہیے رہا نہ چاہ سکے توجہ کرے ہونا جوان تکڑا
چاہواں دو ایک مولا دے کمر بند کمر بند اینو کیا پتہ علی کیا نالے مولا اینو دسے نہیں کہ میں علی ہاں تے موجزہ ہے بندے نو سمجھ نہیں آندی جدوں سمجھ نہیں آندی کئی نال لڑن دا کیا فائدہ کتنے کئی سچیندے سچیندے مر گئے ساری چھوٹی جی اوقات ہے اودے نال اپنی اوقات تے رہنا چاہیے ٹھیک ہے نا جدوں پاک رسول خود فرمایا علی نو اللہ جاندا تے میں محمد جاندا ساڈا تے وچ نہ ہی کوئی نہیں ایویں پنگے لین دی کیڑی ضرورت ہے جدو ساری سمجھ اتنی نہیں اکل اتنی نہیں میں صرف مننا کر من بس اچھا اتنا مسکرائے اتنا کوئی پتا نہیں سرکار خوش کروتے دو ہاتھ کمر بند اتنی طاقت لائی پکی زمین نے گولیا تھی لے گیا مولا دا قدم ہی نہ لے لگا علی دا قدم کوئی پھلا سکتے یہ آپ موڑیا تے زمین وچ لے گیا تے مٹھی پھڑی گئی انہیں کھلیں دا کھلدی نہیں این کرنا اتنا مٹھ گھٹی دیں کھل دیا نہیں پہلی نہیں آئی سیر ہزار سے ہاں اے حل تک نو کرن سیر نہ لاکھ سولو آگے انہاں کے کی بنے مٹھی بھیڑی گئی بڑے تے لتھا کرو تے زمین انہاں کو کری کیو جے پہلے میری مٹھی دم تو کمر باندھ نہ چھڑا انہاں این ایک ایک انگل کر کے نہ این کر این ہاتھ وچ کٹے اور اگوں میں تو روٹ اور دل کو بھی اکلو تو تو روز کو بھی والی تھا تے فی اے نے انہاں کو جہد کرو تے کیو ہے شالا ہی انہاں غریبا نوکر ایتھے پکڑ کے چھک چھک کے باہر کڈیا او پسینہ پسینہ ہوے دے آ پسینہ پسینہ جڑے لگ گیا بس رواں ہو گیا جوڑ شور کے نہ پسینہ خوش کر کے مولا دے سامنے آ کھلوتا میں تو تو نہیں چاہ سکیا پتہ نہیں کی بنے ہن میں تو سچا ویکھو مولا فرمایا اور تو دس تن میں ایک انگل نال چاہیے دو نال سبحان اللہ جے دا مور چیتا یا مور چیتا رل گیا ہسیا تو ہی میرے لیے پھونڈا لینا چلو میں تو نہیں جا سکیا تو چاہے کہ میں تے تو چاہیے نہ تھا مجھ کا کچھ ہے زمانہ نے حسنین کے بابے نے کعبے کعبے نے مسکرا کے سجا رکھے دھاک تے کبیا تھی اس انگل دا اے پوٹا اے دے کمر بند اللہ تو فرمایا اللہ نوکر ہے تم پتہ تو لگ بڑے رہے بادشاہ ایک تیو جی رکھ دیں گلنا والا یہ ہے چھوٹے دے لالا وہ دوے نو کہ کے تو ہٹو کو نہیں تو ہو جا اور دیکھ اور ویکھ ہن تو تھوڑا تھوڑا دسے لگا بولا جتھے نکی دیندا نے مر ویسی تے ہٹنا اس کو نہیں جو علی دے ہاتھ دا سدے ہوئے نہ طاقت مکے نہ اے ہٹے مولا اشارہ کیتا چل واپس اورے واپس آ رہے مولا ڈٹھا جس رنگ نال آ رہے تیلا نہیں بچنا جڑا آ دیس پان چ ہٹے ہمدا ہے اون وقت روک کے کوئی نہ تو کش بچنی ہے واپس آ رہے اے آن مولا اس کھبے آتے نہیں جل کے نہ جل سارا اتنے روک ہی رکھیا تے اس نو ڈٹھا جڑا ہاں لائی تو تے کیا تے وہ ہور پریشان ہو گیا بھئی ایک ہاتھ ایڈے وڈے جوان نو چاہیے چھوڑو تے ایک کے بن سکتے مولا اے سکون نال زمین تے سما کے تے اے سجا زانو رکھیا چھاتی تے تے ایتھے سنو کار اللہ ہاتھ مارے اس تلوار دا چنکار اٹھا تے ڈھائی مار
تے رن نہیں پتا او رن نہ میں تانوں کہہ دسا مولا فرمایا مد میدانوں کے رن نہیں او جا کے رن دا اس واسطے آ بھاؤ کھجیاں کول بھری گیا او نہ اگلے نوں پتا نہ پچھلے سبحان اللہ یا علی اے نہیں پتا تو ہے کون سرکار فرمایا اچھا چلو جتھے نہ مری لو ملک کرے اور کہ جے میں علی تے پہنچ ویندا تے علی دا سر میں کر لینا حاصل تاریخ تیرا نا تری حرف نہ لکھیا ونیا تخت تاج کے شاہی میری ہر گل بہ سچ ختم سرکار نے چھٹ بلایا فرمایا اٹھ کھڑو جی اٹھ کھڑو مینوں فرمایا ہاں ہاں اٹھ اچھا جی اپنا ساتھ پریشان ہو میں علی تو مرد ہی نہیں مینو شیری نو لے بہت کتنی شاہی چاہیے نہیں علی تین دے سچ پور باش کروں کی سوال ہے کر لے میں بول بول پریشان نہ بول جی میں اس بیٹھا نا تو کھجیا نو آپ پانی لائی بدیا یہ فرمایا کدی کوئی نوکر شوکر ہی رکھ لیں گے سرکار نے فرمایا تو چاہتا کہ غلامی چاہتا نوکری کرنا چاہتا فرمایا میں علی دیکھ رہا تیری نیت نو ہوں جی تو میری نوکری کرنا چاہنا تو ہوں تو فتا نہیں آج تو بعد تیرا نام گبر ہے اچھا اس وقت پتہ نہیں نوکری کیڑی پسند کی تھی نوکری مولا علی دے گھوڑے دی خدمت مولا دے گھوڑے دی مالش کرے گئی گا کھوائیں گئی دانا کھوائیں گئی جڑی نوکری ہوندی مولا دے تو بڑے راضی ہیں اتھوں بہ کے جنت نو دسین دی مولا دے گھوڑے کول بہ کے نے انو جنت دسین دی اور غلمان دسین دی جنت دے ٹھا ٹھا دے لہراں دسین دی ملائکہ اے دے نال سلام دعا کرن دے تے پوچھدے ہیں سنا بھائی کمبر ہول کے حال ہے اچھا مولا علی دے مخالف صرف ہون نہیں وہ سلے کو ہوا ہے وہ جڑے مولا دے مخالف ہیں انہاں نے سدے نے منافق ادھر دا سور کوئی اگلا تر جاتا تے کٹ گئے سور نو کٹ گئے مولا علی دے مخالف ایون اوتھے مولا دے گھوڑے کول بیٹھ کے نا خوشی دے وچ گن گناں دائی قصیدہ پڑھدا اے جڑا کمبر پڑھدا اے سن دیو اے منکراں نو اوتھوں ٹپیا تے سارے نو سنا کے دے اے سب مشکل حل ہو وچ نے سب مشکل حل ہو سب مشکل حال ہے سچ دل نال ہے دل دوارے سارے جھکا تا صحیح اللہ
توجہ کرے بھائی اگے علی علی کرن والے صرف اسا شیعہ سے ہن سنی بھرا ان سارے سجو کھبے اسا ایتھے علی علی کرے نے او ایتھے کرے ہن اسا کلے نہیں ہن اسا دو رل گئے ہن منہ بند سا منکر دا جے گدی سنی پہ پر دے تو سن تیرا ہاتھ روئے سی مقابلہ کریں گے حق علی نال علی حق نال یہ تو سنی پیا دے خیبر اللہ نے اپنے نبی نو آخیا نہیں پر لا دے علی میں آگا ہر نبی نے مدد منگی ہے یا اللہ دی مدد دا نام علی ہے یا سانو پتا کوئی نہیں یہ دی سمجھ نہیں پی آندی جدائی بندہ نے بنیا سج مارے اللہ دی طرف آندا مولا علی حضرت نوح علیہ السلام دا بیڑا طوفان چ سج مارے مالک عمر گھیر تے کپڑ دوویں تے پور تھئیو جڑا چڑھائی ودا اے کپڑ بہڑا ہوندا اے گھمر گھیر بھڑی ہوندی تسیں جاندے ہو نا دریا نیڑے مالک بچا اچھا باری چلو تین ربی گھبرا نہیں جی کبھی طوفان گھبرا نہیں سید بیٹھے ہو میرے ایک اپنا مزاج مینو مولا علی کا دشمن نہیں چنگا لگتا جس رنگ چ میں چاہ میں چھیڑی دشمن میرا ایک اپنا رنگ مینو باندھا جو نہیں ہوں تصا گلا میری بڑی توجہ نہ سن خیبر مولا علی آخری دیوار ہے مدینے یہ اللہ اور پاک محمد کی مرضی نال رہے ہیں جو بندے کا پتا کرنا ہی جہاں نیتا دیا سب الم دینا چلے تو الم ایران دے دو اچھا کی کریے سب صرف کام والا سمجھے باوے ایسا اٹھتا نشتا کر بھائی ہوں اے مولا علی مدینے باقی ہر کوئی پاک رسول دے نال خیبر اتنے چالی دیا کا اعلان ہو گیا بھائی اگر اسا چالی دیا دے اندر خیبر فتح کر لیے ساڈا اللہ سچا اسا سچے جی نہ کر سکیے تو وقت اسا سچے اے فیصلہ ہے ہوں یہ دوجے نو پاک محمد گلن نا وہ اگا تھی بنے اتوں مرا باری سر کٹ کے آخیا میں وہ باری ویک بچ کھلو کہ کسیدہ ہی میں پڑے خیبر کی وہ باری سرکار نے بندے بجا بانجن سٹ لیا
آیا سکھا تو میں سدھ ہو گئے سدھ ہو تو لمبا چھوٹے جے بندے کے پیچھے لکا بنا بنا لمبا کر سرکار تو میں شرم نو ہے لوٹے اگر تو انا علم علی نو دین دیو سان دین دے نے فرمایا ہن تو ستا وی جڑے متھے نو لتے تے نہیں منگیا اے اللہ نے او خیبر ابراہیم لا اس بکل مار لئی کر کے علم دے رہے وہ ایتھے کہوں لے سرا پچھا ہاں بڑے بڑے قلم رکھدا ہے اتھے آئے جتوں اگلے بجتے ہیں اتھے جتیاں ویکھن لگ کے جڑیاں پئیاں اے پاؤ دی جتی تھائی پئی اس دو قدم اگر چاہے مرحب تے اندر ویتے بیٹھے ہیں مرحب نے بھرا کے آئے بندہ کون ہے جڑا ہاتھ اگر خراش تک رہے دیتے ہیں گھبرا نہیں چلو کوئی مار آن تو پی نہیں منہ لکائی بتا کچھ تو صحیح ہے کہ باری سر کٹ کے مرا پا کے منہ دلا منہ دلا تو لکام نہ کیا کوئی نہیں لانا بڑا باقی میں آدھا پہ ہم لے دھا موت کیوں نہیں وہ پوڑی ہے یہ بھجدہ ہے لا دھا تو بھجو ہے جیسے تلے لکھا نا اتنے تک وہ جڑا کھلوتا ہی کوئی شلوار آئی یا پینٹ آئی وہ کھونج ہوئی کہ تکی کروں نہیں تو حضر کہ میں لے کھا تھا مجھے تم انہوں ہاتھ لے لے کہ تو لڑن نہیں آیا لڑن آلے انہیں تر دے نہیں میں تر دا ہیاری آدھا پتہ کہ مو دولا موتلا تو ہے کون موتلا وہ کیا میں ہاتھ لا مرحبا پیر کھڑکایا اے بندہ بننا چاہے ویری جھٹھا چاہے تے وقت اٹھی وچ بھجے اچھا جے نو ہلکا چکے نا او چاہے پوے نا تے وقت دو واری وقت ہور گل جے نی چاہے واری پوری تجربہ کر لے اے بننا جی ویری ٹھائی کے اٹھیا تے بننا تے مرا پچھو عقل مال کیا جائے اوے مار دا تے نام نہ لگا پتا ہی کی ہوا پورا منا گھنٹہ تو پتا نہیں لگا ہوں تھوڑا جہا ذکر مسائل منا گھنٹہ ہو گیا نا تو سائی دور دور بننا اس بندے کو پوچھنا مجمع اسا پڑھ دے پڑھ دے ایک ایک بندے کا دین پڑھ دے اسے نو تلا کر او دے ہٹ چل میرے بچے چل اے دستور Yeah.
دعا کر کر شالا خریت نال گھر بنو تھوڑے آنکھن تے میں ول پھلا کوئی روے یا نہ روے پر منگو دعا شالا قتل دے ویلے تھی پیو دے گولن بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سمر اسلے آئے جدو مظلوم کربلا دی جھولی چند دھی آئی بیٹھی دھی دی عمر کتنی چار سال پیو دی جاری دیا کھڑا کیا جی بابا تینو کیوں مرے دے سیدہ دے اس وقت مرے دن میری ماں بتولے بابا میں سنے مارا نال مسلمان روکو یار بابا میں سنیا مسلمان ہاں میرے نانے دا کلمہ پر دن ہے بابا اتنے تھر بنیا اج دے مسلمان ہوئے سیدہ دا نہیں نہیں تھی میرا پتہ تو اس کے ادوا اچھا ٹھیک اچھا ٹھیک بچے کے سینے گلو تو اٹھو آپ تو نہ سی ایک سطر سنو جی میں پڑھ سکتا ہوں اللہ اکبر بابا اُدے ٹر ونیا ہے جے مسلمان نہ ہوئے سیدہ دے نہیں میری دھی ہن تیری یتیمی دا ویلا قریب ہو گئی بابا یتیم کینو آ جن سیدہ دے جن لوگ مارن تے چھڑائی کوئی نہ اگے میرے سینے تے سمدیا ہن مٹیا تے سمنے ہی پانی ملے تے پیوے نہ ملے تے صبر تے نہیں کھانا ملے تے کھاوے نہ ملے تے صبر کیوں دی تھی اے صبر کرنے یہ گلا پی ہوئی کنٹ پیچھو سمر آئے اللہ دی لعنت ہوئے نال بے ادبی کی میرے کو پلیندی نہیں آدھے حسین جھولی چکاؤں نہیں سیدہ دے دھیے پورے عرب دا رواج ہے جیڑی دشمنی ہونے آدھی دے سامنے پیو نہ مرے لے یہ تو سیدہ کا دھیے لالے ماں بے دھی سد لیے جو من مرے سا نہیں او ہو لے اکبر کوئی نہیں امام نے دھی دم چمیا فرمیندن ٹور ون میرا قاتل آ گیا
اے بہو ظالم جھڑکا دیسی آ نکی نکی باوا پیو دے گل پائی اج یہ ٹر ونجا اج کوئی چھڑاون والا دسیا نہ چاچا غالی نہ اکبر بھلا اے تواڈے نلے کچھ ایسا کلیا نہ چھڑے سا سید ہن کا چھڑایا دی بھی بو بھی پا لیا جدوں سمجھے نہیں ویندی او چھڑ جناب فرشتہ نو چھڑے اما میری دھی نو چا سادی موچھنا نے نظر پیو والے پاسے یہ سزا اوکھی جتھے میں مشتاق رکیا میں پڑھنا ہے تے سننا ہے جدو معصوم تر گئے امام نے قاتل نو آکھے کی چاہدے آدھے میں دس اتو مارا اتو سارے خاندان یا سول نے سچرائے گلا پوچھ لیا تھی تو ایک مندے ہے تو دسا تین اتو کو ہوا یا اتو کو ہوا امام فرمائے دے تھوڑی گئی دیر انتظار کرا دے تھوڑی گئی زندگی دی کہی ہو رہی سیدہ دا دھی میری بہو چھوٹی ہے انو خیمے ونجن دے دھی دے سامنے نمار جماعت جماعت ماتم تو تو کر سے کیونکہ تو مومن ہے تیرے اندر گوشت دل اس مومن دے دل وچ قبر حسین ہے وہ کیویں ہو سکدے قبر بھی تیرے اندر ہوے تے ماتم تو نہ کر آدھے میں کائی نہیں مننی میرا جمعہ رہ دے سیدہ دے اے نہیں منے دا تا سجا پاسا چھوڑ کھبیو آ کے ماں آدھے ادو ہی مری منے ادو ہی مری منے ان کیوں آنے سیدہ دے ہون تیرا مو مری بھیری دیکھے میں آلے پاسے اے ستر قدم تے کناد دے پرو میری اپنا ہے سکی ہم ہیرن کائی بھیر بھیرا مری نہ نہیں دیکھے دیو دے کن کر کے مار نہ تا پردے دار بہرا ونین ظالم آدھے نہیں منے دا کھنجا چلا کے ذرا مار کے کھنجا تری بھیرن دیکھے سا سدکے میری سہن دیکھے اتنے سارے آزاد آر تماش بھی کوئی اس مہینے سے سارے مکانی دیکھے مکانی کی مکان نہ دے ماتم کی نہ کرے نہیں ہو سکتا اس سارے سیدہ نو پرچا میں نہ بیٹھے سیدہ دے جدو امام نے فرمایا نا ادھے منہ نہ کر میری بہنی پردے دے دروہ کلائی نہ کر قاتل دی منتا جی میں مرے دے مری اسا باہر نہیں آگیا گیا اگر دین نو ضرورت نہ ہوئی تیری شہادت بعد ہی اندر رسم مطمئن ہو کے سجدہ دے بھین کا شکریہ ادا کیتا امام نے امام نے قاتل دیا کھچاک پئی فرمایا تے مارنے میں مریم نے بے پہنے منیا آخری من میں نو نماز پڑھن دے ظالمہ دے پر جے فیدہ دے دیئے اے حق بدی کھڑا مومنے تے نماز نہ چھوڑے ضروری ہے اے ادب پر تھکے امام زخمی امام پیاسے امام نے مٹی دے نال تیمم کر کے تکبیر بلند کی دی اللہ اکبر غیب تو والا یہ آسمان دے دروازے کھولو سارے نبی تے ملک کربلا دیکھو میرا عاشق سجدہ پہ دے دے کنائی دے دیا دے واہ بسم اللہ سید نماز پڑھتا ہے قیام رکھو سجدہ شمر بے عرب پہلی بے عربی کی تھی ہے بیان نہیں کر سکتا دوچھی بے عربی میرے مولا بے عزوز فچات پہل اس پہلی ضرب ماری ہے جیوے دھی دے دی تھری ہے جناب فزر تو حل چھڑائل بابا بابا دھر کے پیو دے دھنی ہے قاتل دے پاس دے کیا دے ہاتھ کیا تو میرے پیو دی آزوز فاچو او باشندہ قوم جدو تے کئی مجلسہ مک گئی مومن ہے ادا دارے
ڈنٹ لگسی مت مینو دسو دی جھنڈی رہی قاتل مریندا رہا ایک حصہ چھوڑے سا پردہ نہیں پا سکتا چھوڑ دے سا میرے کو پلیندہ نہیں سیدہ تے میرے کو یہ دکھ نہیں برداشت ہوتا جدو قاتل سمجھیا دھی نہیں رک دی اس اجر رسالت دی گنڈ معصوم دے سر تے رکھی ایو جی اجر رسالت دا غازی دی لاش تڑپ گئی آواز دے پھیر جناب چپ جو کھا گئی سکے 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 ایو لفظ پڑھنے قاتل مار مار کے تھک گیا خنجر ہے پیا جسم تے لڑ رہے ان مظلوم کربلا دا سجدے سر ادھا حسین سمجھ نہیں آئی گل تو ہے کیا دو دفعہ میں دیتھے تو دیتھے ہوں ہی کوئی نہ میں تیرے تلاش کریں نہ رہے حسین کن کیا یہ ادھا وقت میں رہے وقت تو ہی تھے سجدے چلو کن وے نہ ہوں سیدہ رہ غریبہ نے مدد ودا کریں یہ دا زخمی ہے یہ مدد کریں نہ سیدہ دے تیری روح بھی میرے ہاتھ میں چاہتے ہیں میں چاہوں تک دوجہ سار نہ آئی تین سمجھیا نہیں میں حسین ہاں یہ امام دسنا تو دسا نو ہر کوئی نہیں دسے دا قاتل مار مار کے تھک پیا جسم وچ لرزا خنجر تھک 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 آدھا حسین تینوں کون مرے سی سیدہ دے تو جڑی میرے نانے شکل دسی آئی نا جو تیرے قاتل دا اے ہولی ہے وہ تیرا ہے آدھے میری لڑک تے تیرے تے اثر نہیں پکڑے دی میں پتھر نو ذرا مارا پتھر دو ٹکڑے ہوئے نہیں میں جتنی اندر پہ ماری ہیں تیرے گل تے کئی ہک نہیں لگی نہ گردن کٹی ہے نہ خون لڑ رہا ہے میں سمجھتا کھڑا کدھر ہی لگ دی ہے جنوں لگ دی ہے میں نو نظر نہیں آ رہا سیدہ دے کن کر کیا یاد کرے سے میں بنا کرے نہ قاتل ساری سب پریشانی دور فرما ہر مومن دے رزق اجازت فرما بے اولاد اولاد دے رزق کر رزق دے مکروہ دے کنزلا جڑے زیارات نصیب سے زیارات نصیب فرما امام زمانہ دے جل جل فرما سانو اس قابل بنا سائی قبول فرما بری حسین چند کریں دے اٹھے بھی علی علی کریں دے دامن پنجہ تے بھاگن دوے ہاتھ سا منہ کارن دوے میرا خالق پاکستان سلامت تا قیامت رکھ سید فیصل رضا آپ دے جل رہائی دی خبر دے مالک محمد و آل محمد دے واسطہ جتنے مومنین مومنات اس دنیا دے جڑ گئے سارے دے درجات بلند فرما اللہم صلی علی محمد مالک حسنین دے بھائی نو اولاد نرینہ تا فرما تو کریم تیرے دربار